اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا الحسن، السلام عليك يا أمير المؤمنين، شبه بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم، والي نجف مولا كنات علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام. آپ مومن مومنات کی طرف سے نئے بے دعا ہوئے، نئے بے زیارت ہوئے. آپ مومنین کو مولا کنات کے اس مقدس حرم مطہر کی زیارت بھی کراتے ہیں. صلی اللہ علیہ محمد و علی محمد و جل فرجم، شب بعثت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مولا کنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ مقدس میں ان تمام مومن مومنات کی طرف سے جنہوں نے ہمیں میسیجز کیے، کالز کری دعاؤں کے لیے، زیارت کے لیے. مولا کنات کے حرم مقدس میں سبھی کے لیے بہت ساری دعائیں میں بھی ہوں گی اور زیارت بھی پڑی ہے. چند ایک دعا کے کلمات عام مومن مومنات کی خدمت مبارک میں مولا علی علیہ السلام کے صحن علوی میں، صحن حیدری میں دعا مانگتے ہیں. آئیے ہمارے ساتھ دعاؤں میں اور زیارت میں شامل ہوتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك يا ابا الحسن، السلام عليك يا امير المؤمنين، السلام عليك يا ولي الله. 27 رجب المرجب کی یہ مبارک شب ہے. ان تمام مومنین مومنات، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں کی طرف سے سلام زیارت پڑھنے کے بعد دعائیں مانگی اور دعا کرتا ہوں کہ ابھی بھی اللہ تعالیٰ مولا کائنات کی اس بارگاہ مقدس کے صدقے میں جو حاجت مند ہیں، پروردگار مولا کائنات کے صدقے میں، اس عظیم شب کے صدقے میں ان سب بیماروں کو شفا یابی عطا فرما، صحت و سلامتی، طول عمر عطا فرما. حاجت مندوں کی حاجتوں کو، عارضوں کو، چاہتوں کو، خواہشات کو، دعاؤں کو منظور اور مقبول فرما. مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے بچوں کے صدقے مومنین و مومنات کے بچوں کو اپنی حفظ و امان عطا فرما. ہر وہ مومن و مومنہ جو اپنے دل میں عارضوئے زیارت رکھتا ہے، خدا بندہ انہیں زیارت معصوم امین علیہ السلام نصیب فرما، ان کی دلی تمناؤں کو پورا فرما. پروردگار اہل بیت اطہار علیہ السلام کے چاہنے والے جہاں جہاں ہیں، اس مبارک بعظمت شب کے صدقے میں ان سب کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرما. جس بہن نے، جس بھائی نے، جس بزرگ نے، جس نوجوان نے میرے ذمہ جو دعائیں لکھی، کمنٹس کیے، کریم اللہ تو علی کل شئ قدیر ہے، علیم بالصدور ہے، ان سب کی دعاؤں کو، تمناؤں کو مہر استجابت فرما کر منظور اور مقبول فرما. آج کے شب کے صدقے میں خداوندہ تمام بے جرم قیدیوں کو، اسیران کربلا کے صدقے رہائی عطا فرما. ہر مومن مومنہ کو خداوندہ صحت و سلامتی کے ساتھ طول حیات عطا فرما. وہ مومن مومنات کے جو اس دنیا سے دار بقا کی طرف انتقال فرما چکے ہیں، مولا کائنات کے صدقے میں، آج کی بابرکت شب کے صدقے میں، کریم اللہ ان سب کو کروٹ کروا جنہ نصیب فرما. ان کو جوار معصومین، شفاعت معصومین، زیارت معصومین علیہم الصلاۃ والسلام نصیب فرما. کریم اللہ ان کے سفر برزخ کو ان پر سہل و رسان فرما اور ہم سب کو خوشیاں نصیب فرما. یا علی علیہ السلام، مشکل کشا علیہ السلام کے صدقے خداوندہ میرے بیٹے محمد مہدی کو مکمل صحت یابی، شفا کاملہ عاجل عطا فرما. خداوندہ انہیں تندرستی عطا فرما. مولا کائنات کے صدقے میں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. خداوندہ تندرستی عطا فرما. میرے والدین کو طول عمر، طول حیات عطا فرما. میری تمام دعاؤں کو قبول فرما. پروردگار جو میں نے زیارت کی، جو میں نے دعائیں پڑھی مولا کے صحن مبارک اور مولا کے ذریعے مبارک کے اندر مومن مومنات حق میں، خداوندہ انہیں منظور اور مقبول فرما اور زیارت کا ثواب سبھی مومن مومنات کو عطا فرما. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا ولی اللہ، السلام علیکم یا حجت اللہ، السلام علیکم يا باب العلم، السلام عليك يا باب الحكمة، السلام عليك يا باب المعرفة، السلام عليك يا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. تمام ناظرين، تمام سامعين، مبارك بات اور سلام محبت. ہم اس وقت موجود ہیں مولا کائنات کی بارگاہ میں، بارگاہ ملکوتی میں. یہ امیر کائنات کی بارگاہ، حلال مشکلات امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام. اور آج شب بعثت بھی ہے، لہذا اس وقت جتنے بھی ہمارے سامعین ہیں، دیکھنے اور سننے والے ہیں، پروردگار ان سب کی حاجتوں کو قبول فرمائے. واقعاً یہ اتنی بڑی بارگاہ ہے کہ جس بارگاہ میں تمام مشکلات، تمام پریشانیاں رفع دفع ہوتی ہیں. اور ہم بحق چہاردہ معصومین علیہ السلام آج کی شب، آج کی مبارک شب میں دعا گو ہیں. پروردگار جہاں کہیں بھی شیعان حیدر کرار ہیں، جہاں کہیں بھی علی کے چاہنے والے ہیں، اہل بیت کے ماننے والے ہیں، پروردگار سے دعا گو ہیں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے واسطے، اور خصوصاً اس
مبارک شب کے واسطے پروردگارہ ان سب کو جوار امیر المومنین علیہ السلام کی زیارت کرنے کا شرف عطا فرما، اور انہیں قبر مبارک امیر کائنات کی زیارت کرنے کا شرف عطا فرما، خصوصاً تمام مومنین کو کربلا کی زیارت نصیب فرما۔ واقعاً آج کی شب بڑی عظیم شب ہے، پروردگار ہم سب کو آج کی شب سرزمین نجف حرم امیر کائنات میں در کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم آخر میں دعاگو ہیں کہ اس بارگاہ میں الحمدللہ سارے چاہنے والے مولا کے اس وقت بہت رش ہے، بہت بھیڑ ہے، لہٰذا ہم دعا کریں گے پروردگارہ جن جن کی جتنی خواہشیں ہیں، جو تمنائیں ہیں، جو آرزو ہے، جو امنگ ہے، پروردگار ساری دعاؤں کو آج کے شب کے صدقے میں قبول و منظور فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ قبلہ، سلامت رہیں، مولا خوش رکھے۔ مولا امیر المومنین علیہ السلام کے دیوار مقدس میں ہیں، اور ہمارے یہ محمد مہدی صاحب۔ ہاں بابا، آج خوش ہو؟ ہیں مولا کی بارگاہ میں آ گیا آج؟ ہیں Thank you.